د چرسو چیلم مسکا په غرمه کې ادم خانه د چرسو چیلم مسکا په غرمه کې ادم خانه بیا گډي وډي وای په نشکي ادم بہت قریب آ کر بتایا اس نے مجھے کہ تمہارا نہیں ہوں میں اس سے زیادہ ہنسی موت ہوگی نہیں ہم کو جانتے ہو یا ہم بھی دیں انٹروڈکشن جس دن میری موت آئے گی نا تو لوگ کہیں گے کہ وہ انسان ملا تو نہیں تھا لیکن سونا ہے کہ یوں تو قیامت ہے ہر ایک ادا ان کی مرشد لیکن دھیمے سے جو مسکراتے ہیں چھا جاتے ہیں One, two.